شادی کے بعد میں روز تمہارے لیے گجرے لے کر آؤں گا اور اسی طرح اپنے ہاتھوں سے تمہیں پہناؤں گا. گجرے کیوں؟ چوڑیاں کیوں نہیں؟ کیوں گجرے کیوں نہیں؟ گجرے منجھا جاتے ہیں جو مجھے اچھا نہیں لگتا. تو چوڑیاں ٹوٹ جاتی ہیں؟ ٹوٹے ہوئے کانچ تو آپ سنبھال سکتے ہیں نا, لیکن منجھائے ہوئے پھول آپ جتنا بھی سنبھالیں بکھر جاتے ہیں.